जनाह का तजाद तो आज भी जिंदा है। मजहबी ग्रुप्स उनको दो कौमी नजरे की इस्लामी रियासत की दलील बनाते हैं। लिबरल ग्रुप्स उनके 11 अगस्त की तकरीर को सेक्युलर बुरियां कहते हैं। इसके रिपोर्ट ने अपनी किताब जनाह ऑफ पाकिस्तान में लिखा है कि जनाह का नजरिया सियासी जरूरत थी। आयशा जलाल लिखती है कि जनाह की मौत ने नजरियाती इख्तिलाफ पैदा किया। मौदूदी ने लिखा कि जनाह के जदोजहद से धोखा है। जनाह ने असल में पाकिस्तानी कौम से धोखा किया है, लेकिन क्या वो शरत पर चलने वाली रियासत चाहते थे? जनाह ये सवाल उनकी कहानी का सबसे बड़ा राज है। मोहम्मद अल जनाह बरे सगीर के मुसलमानों को एक नया वतन दिया, पाकिस्तान। जनाह ने बरसों जदोजहद की। उन्होंने कहा कि हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें हैं, उनका मजहब, कल्चर और सियासत अलग है। उस आइडिया को दो कौमी नजरिया कहते हैं। उसने लाखों लोगों को जोड़ा और पाकिस्तान की बुनियाद रखी। लेकिन जब पाकिस्तान बन गया तो जनाह ने 11 अगस्त 1947 को कराची में एक ऐसी बात कही जो सबको चौंका गई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मजहब का सरकारी मामला से कोई लेना देना नहीं होगा। ये उनकी पुराने नजरिए से बिल्कुल अलग बात थी। क्या जनाह ने अपना नजरिया बदल दिया था? क्या उन्होंने अपनी जदोजहद का ख्वाब छोड़ दिया? ये कहानी उस तनाज़े की है जो आज भी पाकिस्तान की शनाख्त का सबसे बड़ा सवाल है। मेरा नाम है सत्तार किंगरानी और आज हम जनाह के इस नजरियात को समझने की कोशिश करेंगे। चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब चलते हैं मौजू की तरफ। दोस्तों, जनाह की कहानी मुंबई से शुरू होती है। वो एक गुजराती खानदान से थे। एक वकील जो लंदन के लिंकन से कानून पढ़कर आया। वो सूट पहनते, सिगार पीते, अंग्रेजी बोलते थे। उनकी सोच जदीद थी। वो चाहते थे कि हिंदुस्तान में सब मिलकर तरक्की करें। वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर भी बने। 1916 में लखनऊ मुआहदे में उन्होंने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए काम किया। उस वक्त वो सेक्युलर लीडर थे, कानून की हुक्मरानी और जमहूरियत पर यकीन रखते थे। हेक्टर बोलिथो अपनी किताब जनाह क्रिएटर ऑफ पाकिस्तान में लिखते हैं कि जनाह का दिमाग सेक्युलर था, लेकिन वो हालात के मुताबिक फैसले करते थे। वो हर बात को मंतकी जाविये से देखते थे। उनका मकसद हिंदुस्तान के लोगों को एक प्लेटफार्म पर लाना था, लेकिन ये ख्वाब जल्द ही टूट गया उसका। 1920 की दिहाई में जब हालात बदल गए, कांग्रेस ने मुसलमानों के मसाइल को नजरअंदाज करना शुरू किया तो जनाह ने देखा कि हिंदू अक्सरत में मुसलमान के हुकूक दब हो रहे हैं, मुसलमानों के हुकूक को सलब किया जा रहा है। उन्होंने फिर सोचा कि अलग वतन ही हल है। तब उन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की क़यादत संभाली। उन्होंने दो कौमी नजरिया पेश किया। उसने कहा कि हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें हैं, उनका मजहब, कल्चर, तर्ज जिंदगी मुख्तलिफ है। उस आइडिया ने लोगों की दिल जीत लिए। जनाह की तकारीर में आग थी। वो कहते थे कि पाकिस्तान एक ऐसी जगह हो जहां मुसलमान अपने मजहबी और सियासी आज़ादी पाएं। उनकी आवाज़ बरसगीर के कोने कोने में गूंजती थी। लोग उनके पीछे चल पड़े। और स्टैनी वोलबर्ट ने अपनी किताब जनाह ऑफ पाकिस्तान में लिखा है कि जनाह का नजरिया सियासी जरूरत थी। उन्होंने इस्लाम को एक टूल बनाया, एक आला बनाया। उनकी तकारीर में इस्लाम बड़ा थीम था। वो जानते थे कि मजहब लोगों को जोड़ सकता है। 1940 में लाहौर में मुस्लिम लीग की इजलास में उन्होंने करारदाद पेश की। उसे करारदाद लाहौर कहा जाता है। ये पाकिस्तान के ख्वाब की पहली सीढ़ी थी। जनाह ने कहा कि हिंदू और मुसलमान एक साथ नहीं रह सकते, उनके वफादार अलग हैं। आयशा जलाल अपनी किताब सोल स्पोक्समैन में लिखती है कि जनाह का नजरिया सियासी हिकमत अमली थी, लेकिन उसकी जड़ें मजहब में थी। उन्होंने मुस्लिम शनाख्त को एक सियासी हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया। उससे लाखों लोग इकट्ठे हुए। जनाह की तकारीर ने लोगों को जोड़ा। वो कहते थे कि पाकिस्तान में मुसलमान अपनी शनाख्त महफूज करेंगे, लेकिन क्या वो शरत पर चलने वाली रियासत चाहते थे? जनाह ये सवाल उनकी कहानी का सबसे बड़ा राज है। उनकी तकारीर से लगता था कि वो ऐसी जगह चाहते हैं जहां मुसलमान आज़ाद हों, लेकिन उन्होंने कभी भी वाज़ेह नहीं किया कि आज़ादी कैसे होगी, क्या ये शरीयत होगी या कुछ और होगा। उनकी तकारीर में जज्बा था,
لیکن انہوں نے کبھی یہ نہیں بتایا کہ پاکستان کا آئین کیسا ہوگا۔ وہ لوگوں کو متحد کرنا چاہتے تھے، اس کے لیے انہوں نے اسلام کا سہارا لیا۔ ان کی تقاریر نے لوگوں کو ایک خواب دکھایا، لیکن وہ خواب کیا تھا، یہ سوال ہر کوئی پوچھتا ہے۔ جناح کا یہ تضاد آج بھی زندہ ہے۔ 14 اگست 1947 کو پاکستان بنا۔ جناح اس کے پہلے گورنر جنرل بنے، لیکن 11 اگست کو کراچی میں انہوں نے یعنی جناح نے دستور ساز اسمبلی سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی اپنے مندر، مسجد یا گرجا گھر جا سکتے ہیں، مذہب، ذات یا عقیدے کا سرکاری معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ سیکولر ویژن تھا۔ دی گارڈن نے اسے تاریخی تقریر کہا، لیکن یہ جناح کے پرانے بیانے سے الٹ تھا۔ مولانا مودودی جیسے مذہبی لیڈر غصے میں آ گئے اس بیان پہ۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا ہے، سیکولر بات اس کے خلاف ہے۔ مودودی نے لکھا کہ یہ جناح کے جدوجہد سے دھوکہ ہے۔ جناح نے اصل میں پاکستانی قوم سے دھوکہ کیا ہے۔ ان کے فالوور حیران تھے کہ جناح نے یہ کیا کہہ دیا ہے۔ وہ سوچ رہے تھے کہ جناح یہ کیوں کہہ رہا ہے اور انہوں نے یہ کیسے کہہ دیا۔ اب منطق کی سوال یہ ہے کہ یہ تقریر کیوں الگ تھی؟ پاکستان میں ہندو، سکھ، عیسائی اور دیگر اقلیتیں ہیں، یہ آپ جانتے ہیں۔ اگر جناح سخت اسلامی ریاست بناتے تو یہ لوگ غیر محفوظ ہو جاتے، قومی اتحاد ٹوٹ جاتا۔ جناح عملی لیڈر تھے، وہ جانتے تھے کہ مذہبی ریاست سب کو قبول نہیں ہوگی۔ یہ چیلنج تھا کہ وہ ایسی ریاست بنائے جو مسلم اکثریت کو جوڑے اور اقلیتوں کے حقوق کی حفاظت کرے، لیکن یہ نقطہ نظر ان کے دو قومی نظریے سے مختلف تھا۔ انہوں نے برسوں کہا کہ ہندو اور مسلمان الگ ہیں، وہ الگ قومیں ہیں۔ اب وہ مذہب کو پرائیویٹ معاملہ کہہ رہے تھے۔ یہ ایک بڑا تضاد ہے جو آج بھی اس وقت تک موجود ہے۔ جناح جیسے کہ وکیل تھے، انہوں نے لندن سے قانون پڑھا تھا۔ ان کی سوچ برطانوی نظام سے متاثر تھی دوستو۔ وہ قانون کی حکمرانی اور جمہوریت پر یقین رکھنے والے تھے۔ ہیکٹر بولیتھو لکھتے ہیں کہ جناح کا دماغ سیکولر تھا، لیکن انہوں نے مسلم شناخت کو سیاسی فائدے کے لیے استعمال کیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ جناح نے اپنے نظریے سے ہٹ کر 11 اگست کی تقریر میں انہوں نے ایسی ریاست کا آئیڈیا دیا جو سب کے لیے منصفانہ ہو، لیکن یہ ان کے پرانے فالوورز کے لیے شاخ ٹوٹ تھا۔ وہ اسلامی ریاست چاہتے تھے، اس لیے ہی وہ جناح کے ساتھ جل پڑے تھے۔ انہوں نے برسوں جناح کی تقاریر سنی تھی، ان تقاریر میں اسلام تھا، لیکن اب جناح کہہ رہے تھے کہ مذہب پرائیویٹ مسئلہ ہے۔ انفارچونیٹلی جناح کی صحت 1947 میں خراب ہو چکی تھی۔ وہ صرف 1 سال گورنر جنرل رہے۔ ستمبر 1948 میں وہ اس دنیا سے چل پڑی۔ ان کی موت نے بڑا خلا چھوڑا۔ عائشہ جلال لکھتی ہے کہ جناح کی موت نے نظریاتی خلا پیدا کیا۔ مذہبی اور سیکولر گروپس نے اسے اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا شروع کیا۔ 1949 میں قرارداد مقاصد پیش کی گئی۔ اس میں کہا گیا کہ پاکستان اسلامی جمہوریہ ہوگا، لیکن جمہوری اصول بھی ہوگے۔ یہ جناح کے سیکولر اور اسلامی ویژن کا مکس تھا، لیکن یہ سوال باقی رہا کہ جناح کا اصل ویژن کیا تھا۔ آئین سازی مشکل تھی۔ مذہبی لیڈر شریعت چاہتے تھے، سیکولر لیڈر جناح کی 11 اگست کی تقریر پر زور دیتے تھے کہ وہ سیکولر ریاست نہیں چاہتے۔ واشنگٹن پوسٹ نے لکھا کہ جناح کا ویژن منصفانہ ریاست کا تھا، لیکن سیاسی حالات نے اسے مشکل بنا دیا۔ 1956 میں پہلا آئین بنا، اس میں اسلامی اور جمہوری اصولوں کا مکس تھا، لیکن جناح کا تضاد اس میں بھی جھلکتا تھا۔ جناح کا تضاد تو آج بھی زندہ ہے۔ مذہبی گروپس ان کو دو قومی نظریے کے اسلامی ریاست کے دلیل بناتے ہیں، لبرل گروپس ان کے 11 اگست کی تقریر کو سیکولر جمہوریہ کہتے ہیں۔ دی اکنامسٹ نے 2017 میں لکھا کہ پاکستان آج بھی اسی تضاد سے جوجھ رہا ہے۔ کیا یہ اسلامی ریاست ہے یا سیکولر؟ یہ سوال پاکستان کی شناخت کا سب سے بڑا سوال ہے۔ جناح کی کہانی ایک ایسی کہانی ہے دوستو جو پاکستان کی نظریاتی شناخت کو چیلنج کرتی ہے۔ انہوں نے خواب دیکھا تھا، لیکن جب خواب سچ ہوا تو انہوں نے نیا ویژن دیا، یعنی وہ خود ہی اپنے اس سوچ کو چھوڑ دیا۔ یہ مجبوری تھی یا کچھ اور مسائل؟ میں سمجھتا ہوں جناح کی یہ مجبوری تھی، کیونکہ یہی اس وقت سیاسی اور سماجی حالات تھے۔ ریشنلی سپیکنگ جناح ایک عملی لیڈر تھے۔ انہوں نے اسلام کو سیاسی ہتھیار ضرور بنایا،
اس سے وہ لاکھوں لوگوں کو جوڑ سکے، لیکن جب پاکستان بنا تو انہوں نے ایسی ریاست کا آئیڈیا دیا جو سب کے لیے ہو۔ ان کی 11 اگست کی تقریر نے مذہب کو پرائیویٹ معاملہ بنایا۔ مذہبی لیڈرز نے اسے دھوکہ کہا۔ حقیقت یہ ہے کہ جناح نے اپنا نظریہ مکمل نہ چھوڑا، انہوں نے حالات کے مطابق نیا ویژن دیا، لیکن ویژن ان کے پرانے فالوورز کے لیے شاک ضرور تھا۔ تو اس وقت کے لیے یہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں۔